बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। नाज़रीन व सामीन, रमज़ानुल मुबारक के इन पुरनूर सातों में हम हाज़िर हैं मिनहाज रमज़ान के इस खूबसूरत प्रोग्राम अनवारुल इस्लाम अज़ कुतुब शेखुल इस्लाम में। मेरी दुआ है रब्बे कायनात हमें अनवार व तजल्लियात कुरान और तवज्जुहात साहिब कुरान से माला माल फरमाए। आप जानते हैं इस प्रोग्राम में हज़ूर शेखुल इस्लाम की ये किताब कुरानी इंसाइक्लोपीडिया बिला शक व शुबा ये इस ज़माने का एक अज़ीम असासा और एक अज़ीम शाहकार है। इससे हम किस तरह इस्तिफ़ादा कर सकते हैं और इससे हम किस तरह अपने टॉपिक से रहनुमाई ले सकते हैं, इस पर बात करने के लिए हमने दावत दी है अल्लामा मोहम्मद इदरीस कादरी साहिब, जो मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल के नायब नाज़िम आला हैं। अल्लामा साहब, मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। बड़ी खूबसूरत पैराए में आप हमारे नाजरीन को बड़े आसान अंदाज से बता रहे हैं कि कुरानी इंसाइक्लोपीडिया से हम किस तरह रहनुमाई ले सकते हैं। इस पर हमारी तीसरी जिल्द पर गुफ्तगू जारी है। आज हमारी इस नशिस्त में नाजरीन के लिए आप क्या फरमाना चाहेंगे? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं एक मरतबा फिर मिनहाज टीवी की इंतज़ामिया का शुक्रगुज़ार हूँ कि जिनकी वसातत से प्रोग्राम अनवारुल इस्लाम अज़ कुतुब शेखुल इस्लाम में मुझे कुरानी इंसाइक्लोपीडिया पर बात करने का शर्फ मिल रहा है। बात हो रही थी कि इस कुरानी इंसाइक्लोपीडिया से इस्तिफ़ादा कैसे किया जा सकता है जी। और उसका पहला रुख, पहली जहत इससे इस्तिफ़ादे की ये है कि इसकी 400 सफ़हात पर मुश्तमिल जो मौज़ूआती फ़हरिस्त है, उस फ़हरिस्त के ज़रिए हम अपने मुतल्लिक़ा मौजू को तलाश कर सकते हैं। 8 जिल्दों पे ये है कुरानी इंसाइक्लोपीडिया। 8 जिल्दों पर मुश्तमिल ये कुरानी इंसाइक्लोपीडिया पहली है। जिल्द में इसकी फहरिस्त है। पहली जिल्द के 400 सफ़हात जो उसमें हैं वो सिर्फ फहरिस्त है और फिर फहरिस्त के बाद आगे फिर मज़ामीन मौज़ूआत शुरू हो जाती हैं। ठीक है, यानी फिर आगे उसका तफसीली। जी हाँ, ठीक है। तो पहला तरीका कि इसके मौज़ूआती फहरिस्त से हम अपने मौजू को कैसे तलाश कर सकते हैं, तो मैंने जैसे पिछली नशिस्त में ज़िक्र किया कि जिस मौजू को भी आप देखना चाहते हैं, जस्ट आपके 1 या 2 मिनट लगेंगे। पहली जिल्द को आप निकाल लें और पहली जिल्द के शुरू में ये जो पहली 5 जिल्दों का तारुफ दिया गया है, उस तारुफ को देखें तो आपको पता चल जाएगा कि मेरा मौजू किस जिल्द के अंदर है। जिस सब्जेक्ट पे आप पढ़ना चाहें वो आपको शुरू में मिल जाए। मसलन आज की नशिस्त में हम ये जानना चाहते हैं इंसानी आज़ा, जी, इनका जिक्र कुरान पाक में कहाँ बॉडी पार्ट्स जी। तो यकीनन ये साइंस से रिलेटेड एक सब्जेक्ट है। जब हम पहली जिल्द का तारुफ पढ़ते हैं तो उसमें इस चीज़ का जिक्र नहीं आता, दूसरी को पढ़ते हैं तो उसमें शिरक है, उसका बुतलान है, फिर ईमानियात का जिक्र आता है। तीसरी जिल्द का जब उन्वान पढ़ते हैं तो उसमें आता है अहवाल क़यामत, इबादात, मुआमलात, हुकूक व फ़राइज़, साइंस और टेक्नोलॉजी। तो चूंकि ये साइंस से ताल्लुक़ रखने वाला एक मौजू है तो तीसरी जिल्द में चले जाएंगे। तीसरी जिल्द शुरू होती है 1651 पेज से। तो आप इसकी मौजूआती फहरिस्त 1651 पेज से देखना शुरू करेंगे, पहले वाली देखने की ज़रूरत नहीं रहेगी। फिर आखिरी इस तीसरी जिल्द का भी आखिर में जाकर ये चीज़ें आपको मिलेंगी। तो वो मौजू मैंने तीसरी जिल्द इस वक्त ये मेरे सामने है और इस तीसरी जिल्द के अंदर हुज़ूर शेखुल इस्लाम ने बाकायदा एक हेडिंग कायम किया है, आज़ाउल इंसान, जी, आज़ाए इंसानी। ठीक है। कोई शख्स जानना चाहता है कि इंसानी जिस्म का जिक्र कहाँ है, कुरान के अंदर आँख का जिक्र कहाँ है, कान का जिक्र कहाँ है, सर का जिक्र कहाँ है, पाँव का जिक्र कहाँ है, हाथों का जिक्र कहाँ है। तो जो भी इंसानी अज़ा हैं, कुरान उन पर क्या कहता है और उनका जिक्र कुरान की किस किस आयत किस किस सूरत में है, वो सारी तफसीलात इस हेडिंग के नीचे मिलेंगी। और हुज़ूर शेखुल इस्लाम ने ऐसे नहीं है कि अज़ाए इंसानी लिख कर नीचे सारी आयतें जमा कर दी, बल्कि एक एक उज़्व को अलग अलग उन्वान बनाया, उन्वान दे दिया। ठीक है। मसलन सबसे पहले आपने जो सब हेडिंग के लिए वो है अल जिस्म। तो जिस्म का जिक्र जहाँ जहाँ कुरान पाक में आता है, हुज़ूर शेखुल इस्लाम ने 5 आयात बाकायदा यहाँ पर दर्ज की हैं कि कुरान में 5 जगहों पर बाकायदा इंसानी जिस्म का तज़किरा आता है। तो बाकायदा उन आयात की अरबी इबारत भी दे दी, फिर उनका तर्जुमा भी दे दिया और साथ सूरत का नाम, सूरत का नंबर और आयत का नंबर भी दे दिया। ठीक है। डायरेक्टली कुरान से पढ़ना चाहें, देखना चाहें, डायरेक्ट कुरान खोल के बंदा पहुंच सकता है। फिर इसकी तफासिर को पढ़ना हो, हवाशी पढ़ने हो, तो वो फिर डायरेक्ट इंसान असल सोर्स तक पहुंच जाता है। फिर दूसरा सब हेडिंग बनाया कि इंसानी खाल का जिक्र कहाँ कहाँ आता है, जिल्द का, ये अलग हेडिंग बनाया। इस पर कुरान पाक के 5 मकामात दे दिए। जैसे ये आखिरी एक बताया लव्वाहातुल लिल बशर, तो ये कुरान पाक की सूरह मुदस्सिर की आयत है। तो देखें, अरबी इबारत भी दे दी, उसका तर्जुमा भी दे दिया, नीचे सूरत का नाम भी लिख दिया, उस सूरत का नंबर दे दिया, फिर उस सूरत का आयत नंबर भी दे दिया। यानी इससे बढ़कर और आसानी क्या हो सकती है।
پھر انسانی بالوں کا ذکر کہاں آتا ہے تو بال الگ ہیڈنگ بنا دیا. ٹھیک ہے. قرآن نے کہاں ذکر کیا وہ 2 آیتیں دے دی. پھر انسانی گوشت کا ذکر قرآن پاک میں کہاں کہاں آتا ہے وہ ساری آیات حضور شیخ الاسلام نے محنت کر کے وہ ایک جگہ پر جمع کر دیں, اور 11 مقامات قرآن پاک کے وہ ہیں جہاں پر باقاعدہ انسانی گوشت کا ذکر آتا ہے. وہ ساری آیات عربی متن کے ساتھ, ترجمے کے ساتھ, ان صورتوں کے نام, صورتوں کے نمبر اور آیات کے نمبر دے دیے. پھر اسی طرح چہرے کا ذکر قرآن پاک میں کہاں آتا ہے, جی, وجہ, الوجہ. تو یہ ساری آیات قرآن پاک کی دے دیں جہاں جہاں بھی انسانی چہرے کا ذکر آیا ہے. اور یہ قرآن پاک کے اندر 20 مقامات پر 20 آیات اس ٹاپک کے نیچے دے دی ہیں. یعنی کتنی کریزی کے ساتھ قرآن پاک کا مطالعہ کیا گیا اور یہ ساری آیات جمع کر دی ہیں. میں پھر بتا رہا ہوں کہ اسی طرح عربی عبارات بھی دے دی, اردو میں ترجمہ بھی دے دیا, ہر آیت کے نیچے سورت کا نام بھی لکھا, سورت کا نمبر بھی لکھا, اور ساتھ اس سورت کی آیت کا نمبر بھی دے دیا. پھر سر کا ذکر قرآن پاک میں کہاں آتا ہے, اس سبجیکٹ کو ڈسکس کیا, 7 آیتیں اس پر ہیں. انسانی پیشانی کا ذکر کہاں کہاں آتا ہے وہ 4 آیات قرآن پاک کی الگ لکھ دی ہیں. آنکھ کا ذکر کہاں کہاں آتا ہے, اب انسانی آنکھ کا ذکر بڑی تفصیل کے ساتھ آیا ہے, اور اس پر حضور شیخ الاسلام نے 23 قرآن پاک کی آیات جو ہیں وہ ریفرنس کے طور پر دی ہیں. اور پھر جب ان آیات کو انسان دیکھتا ہے تو معلوم نہیں انسانی آنکھ پر باری تعالیٰ نے کیا کیا بیان کیا ہے, وہ سارے موضوعات اس کے سامنے آتے چلے جاتے ہیں. سبحان اللہ. پھر اسی طرح انسانی کان کا ذکر کہاں ہے تو کان ایک الگ سب ہیڈنگ بنا دیا, اس سے ریلیٹڈ ساری آیات کم و بیش یہ 5 آیات اس پر دے دی ہیں. پھر اسی طرح انسانی رخسار کا ذکر کہاں آتا ہے, اس پر قرآن کیا کہتا ہے وہ آیت کریمہ دے دی. انسانی ناک کا ذکر کہاں پر آتا ہے 2 آیتیں اس پر دے دی. ہونٹوں کا ذکر کہاں ہے, وَلِسَانٌ وَشَفَتَيْن, جی, وہ الگ ہیڈنگ بنا کر اس کے نیچے یہ آیت دے دی. دانت کا ذکر قرآن پاک میں کہاں آتا ہے, اس سے ریلیٹڈ 2 آیات دے دی. اللسان یعنی زبان کا ذکر قرآن پاک میں کہاں آتا ہے, جی, دیکھیں ایک ایک عضو کو الگ الگ کر کے اس پر قرآن کو کیٹیگرائز کر دیا, آیات دے دی. اور زبان کا ذکر کرتے ہوئے 8 آیتیں دے دی. وَلِسَانٌ وَشَفَتَيْن, لسان ذکر یعنی زبان کا ذکر آ گیا. پھر باقاعدہ وہ عربی عبارت, اس کا ترجمہ, پھر ساتھ سورت کا نام, سورت کا نمبر اور آیت کا نمبر دے دیا. یعنی کتنی آسانی سے انسان اپنی منزل تک پہنچ سکتا ہے. پھر انسانی ٹھوڑی کا ذکر کہاں کہاں آتا, ٹھیک ہے, وہ ساری آیات 3 مقامات قرآن پاک میں وہ لکھ دیے. گردن کا ذکر قرآن پاک میں کہاں آتا ہے, 7 آیتیں قرآن پاک بھی دے دی کہ 7 مقامات پر انسانی گردن کا ذکر آتا ہے. انسانی گلے کا یعنی حلق کا ذکر کہاں کہاں آتا ہے, جی, اس پر 3 آیات دے دی. یعنی آپ دیکھیں گردن میں اور گلے میں فرق کیا ہے, فرق کیا ہے, اس کو بھی ایک ہیڈنگ کے نیچے نہیں رکھا, الگ کر دیا سبحان اللہ, تاکہ پڑھنے والے کو آسانی ہو, جو چیز چاہیے وہاں سے لے لیں. پھر ہاتھ کا ذکر قرآن پاک میں کہاں آتا ہے, اس پر قرآن پاک کی 14 آیات حضور شیخ الاسلام نے دی. اللہ اکبر, ہاتھ کے بارے میں ہاتھ کے قرآن بارے میں مجید کی انسانی 14 ہاتھ کا ذکر کہاں کہاں ہے. انسانی کوہنی کا ذکر کہاں آتا ہے, اس کا الگ ذکر کر دیا. انسانی انگلی کا ذکر قرآن پاک میں کہاں آتا ہے, اس پر قرآن پاک کی 3 آیات دے دی. پھر انگلی کا جوڑ, اس کا ذکر قرآن پاک میں کہاں آیا ہے, اس کو الگ ہیڈنگ بنایا ہے, اس کے نیچے لکھا. انسانی سینے کا ذکر کہاں آتا ہے, جی, اس کا ذکر الگ سے کر دیا ہے. پھر اس کے بعد انسانی دل کا ذکر کہاں آتا ہے, تو دل پر باقاعدہ قرآن پاک کا مطالعہ کر کے حضور شیخ الاسلام نے 17 قرآن پاک کی آیات اس میں درج کی. سبحان اللہ. تو 17 مقامات پر انسانی دل کا ذکر آتا ہے, وہ آیات دے دی. پھر اسی طرح انسانی پشت, اس کی پیٹھ کا ذکر قرآن پاک میں کہاں کہاں آتا ہے, اس پر قرآن پاک کی 5 آیات دے دی. پھر انسانی پہلو کا ذکر وہ کہاں آتا ہے, 4 آیتیں اس پر جمع کی ہیں. پھر انسانی پیٹ کا ذکر کہاں آتا ہے, وہ قرآن پاک کی 9 آیات دے دی ہیں ایک ہی جگہ پر. پھر انسانی پنڈلی کا ذکر کہاں آتا ہے, پھر انسانی ٹخنے کا ذکر قرآن پاک میں کہاں کہاں آتا ہے, انسانی پاؤں کا ذکر قرآن پاک میں کہاں کہاں آتا ہے. تو یہ سارے الگ الگ عنوانات قائم کر کے ان سے ریلیٹڈ قرآن پاک کی ساری آیات اور ان آیات کا عربی متن, ان کی پھر اردو میں ٹرانسلیشن, پھر باقاعدہ ہر آیت اس کا سورت کا نام, سورت کا نمبر اور وہ اس سورت کی کون سی آیت ہے, آیت کا نمبر, یہ ساری چیزیں بڑی تفصیل کے ساتھ درج کر دی. میں بتا رہا ہوں کہ اس قرآنی انسائیکلوپیڈیا پر تو اگر 6 مہینے بھی بات کرتے رہیں تو ایک ایک موضوع اتنا دلچسپ ہے کہ وہ پڑھتے ہوئے بھی انسان حظ لیتا ہے کہ حضور شیخ الاسلام نے کس طرح سمندر میں غوطہ زنی کر کے اور قرآنی علوم و معارف
وہ نکال کر ہیرے جواہرات کے طور پر ہمارے سامنے رکھ دیے۔ اب یہ ہماری محنت ہے، ہم کتنی محنت کے ساتھ اس سے استفادہ کرتے ہیں اور قرآنی علوم تک رسائی حاصل کر کے ہم زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو علم سے مزین کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ رانا صاحب بہت شکریہ، آپ مسلسل وقت دے رہے ہیں، ہمارے ناظرین اس سے بڑا فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ ناظرین، قرآنی انسائکلوپیڈیا پچھلے کئی دنوں سے ہماری نشستیں اس پر جاری ہیں، اس سے استفادہ کیسے کیا جائے، اس کا کچھ خلاصہ اختصار کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں۔ ناظرین، ذرا ایک لمحے کے لیے سوچئے کہ ہم کئی دنوں سے اس کا تعارف کروا رہے ہیں، اور تعارف میں کچھ خلاصہ آپ کی خدمت میں 1-2 چیپٹر آپ کی خدمت میں اختصار سے پیش کر دیتے ہیں، اور کئی دنوں سے ہماری یہ نشستیں جاری ہیں۔ ہم ابھی تک اس کا تعارف اور اس سے استفادے کا طریقہ 2 اشرے بات کرنے کے باوجود آپ تک نہیں پہنچا سکے۔ تو ذرا سوچیں، جس مرد کلندر نے اپنی قلم میں سے اسے گزارا ہے، کتنے مہینوں کی، سالوں کی، خدا جانے ان کی محنت ہے اور ارکریزی ہے۔ انہوں نے کتنی محنت کے ساتھ آنے والی نسلوں کے لیے یہ ایک عظیم اثاثہ محفوظ کر دیا اور نسلوں کے لیے منتقل کر دیا۔ خدا را اس علمی اثاثے کو غنیمت جانیے، اپنے گھروں کی لائبریریوں کی زینت بنائیے، اور اپنی نسلوں کو عقیدہ دینے کے لیے سائنٹیفک اپروچ، سائنسی علوم، قرآن اس کے بارے میں کیا کہتا ہے، اور سائنس قرآن کی تائید کیسے کر رہی ہے، اور سائنس آج شریعت محمدی اور قرآن کے سامنے کس طرح سر جھکائے ہوئے کھڑی نظر آتی ہے، اس عظیم شاہکار سے آپ رہنمائی لے سکتے ہیں۔ میں نے پچھلی نشست میں بھی عرض کیا تھا، آپ قرآنی انسائکلوپیڈیا حاصل کرنا چاہیں تو آپ کے قریب منہاج القرآن کی جو تنظیمات ہیں، نیٹ ورک ہے، یا منہاج القرآن کے سیل پوائنٹ ہیں، منہاج القرآن کے مراکز ہیں، وہاں رابطہ کریں، اور یہ آپ کو کتاب وہاں سے آسانی سے سیٹ مل سکتا ہے۔ یہ یقیناً ہماری اصلاح کے لیے اور ہماری نسلوں کی اصلاح کے لیے بہت اہمیت کی حامل کتاب ہے۔ بہت شکریہ آپ احباب کا، دیکھتے رہیے منہاج رمضان۔